شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشہد ان سیدنا محمدا عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم، وبعد۔ معاشرے کے عام حقوق و آداب اور اس کی تہذیب کی تعمیر و ترقی میں ان کا کردار۔ اسلام ایک مکمل ضابطۂ حیات لے کر آیا ہے جو انسان کے تعلق کو نہ صرف اس کے رب کے ساتھ منظم کرتا ہے بلکہ لوگوں اور پوری کائنات کے ساتھ بھی اس کے تعلق کو منظم کرتا ہے۔ بے شک شریعت اسلامیہ میں ایسے بے شمار قوانین اور آداب ہیں جو معاشرے کی تعمیر و ترقی میں کردار ادا کرتے ہیں۔ ان آداب میں سے ایک اجازت طلب کرنے کا ادب ہے۔ اسلام نے اجازت لینے کو مشروع قرار دیا ہے اور اسے ان اسلامی آداب کا حصہ قرار دیا ہے جو انسان کو خصوصیت عطا کرتے ہیں۔ اللہ کریم نے ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا وتسلموا على اہلها ذلكم خیر لکم لعلکم تذکرون۔ اے ایمان والو، اپنے گھروں کے سوا دوسرے گھروں میں داخل نہ ہوا کرو یہاں تک کہ تم ان سے اجازت لے لو، اور ان کے رہنے والوں کو سلام کہو، یہ تمہارے لیے بہتر ہے تاکہ تم غور و فکر کرو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمیں اجازت لینے اور اس کے ادب کی تعلیم دی ہے۔ اس کے ادب یہ ہے کہ اجازت طلب کرنے والا شخص پہلے سلام کرے اور پھر اپنا نام ذکر کرے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف فرما تھے کہ ایک آدمی نے آپ سے اندر آنے کی اجازت طلب کرتے ہوئے کہا، کیا میں داخل ہو جاؤں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خادم سے فرمایا، باہر اس کے پاس جاؤ اور اسے اجازت لینے کا طریقہ بتاؤ، اور اسے کہو سب سے پہلے تم سلام کرو اور پھر کہو کیا میں داخل ہو سکتا ہوں۔ اس شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سن لیا اور کہا، السلام علیکم، کیا میں اندر داخل ہو سکتا ہوں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اندر آنے کی اجازت دی اور وہ اندر داخل ہوا۔ جابر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، انہوں نے کہا، میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور میں نے دروازے پر دستک دی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کون ہے؟ میں نے کہا، میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں، میں، گویا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو ناپسند فرمایا۔ اجازت طلب کرنے کے آداب میں سے ایک ادب نگاہیں نیچے رکھنا اور دروازے کے بالکل سامنے کھڑا نہ ہونا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نگاہوں کے لیے ہی اجازت طلب کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ سعد بن عبیدہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے دروازے کے بالکل سامنے کھڑے ہو کر اجازت طلب کی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا، دروازے کے بالکل سامنے کھڑے ہو کر اجازت طلب نہ کرو۔ اور مذکور ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی دروازے پر آ کر اجازت طلب کرنا چاہتے تو آپ اس کے بالکل سامنے کھڑے نہ ہوتے بلکہ اس کے دائیں یا بائیں جانب کھڑے ہو جاتے، اور اگر اجازت مل جاتی تو بہتر، ورنہ واپس چلے جاتے۔ جن عام آداب کی اسلام نے ترغیب دی ہے ان میں عام جگہوں اور رستوں کے آداب بھی شامل ہیں۔ اسلام نے رستے کا ایک حق مقرر کیا ہے جس کو ادا کرنا ضروری ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رستوں میں مات پائت ہو۔ صحابہ نے عرض کی، اے اللہ کے رسول، ہمارا یہ پائتھنا ضروری ہے جن میں ہم بات چیت کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تمہارا یہ پائتھنا ضروری ہی ہے تو رستے کو اس کا حق دو۔ انہوں نے عرض کی، اس کا حق کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نگاہیں نیچے رکھنا، تکلیف دہ چیز کو دور کرنا، سلام کا جواب دینا، نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
ایمان کے 60 یا 70 شعبے ہیں، اس کا افضل ترین شعبہ لا الہ الا اللہ کہنا ہے، اور ادنا ترین شعبہ راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا ہے، اور حیا ایمان کا ایک شعبہ ہے۔ عام راستے یا مقامات استعمال کرنے والے شخص کے لیے ضروری ہے کہ وہ آواز بلند نہ کرے یا پریشان کرنے والی بلند آواز میں گفتگو نہ کرے۔ پریشان کرنے والی آواز میں مت ہنسیں، گندگی راستے میں نہ پھینکیں، اور اس کے لیے متعین جگہوں میں رکھے، بلکہ اس پر واجب ہے کہ وہ راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو دور کرے۔ اسی طرح اس کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ وہ راستے بند نہ کرے، نہ نگاہ سے گزرنے والوں کو تکلیف دے، اور نہ ہی گزرنے والوں کو باتوں کے ذریعے یا عملی طور پر ہراساں کرے۔ اسی طرح ان آداب میں سے صفائی کے آداب بھی ہیں۔ اسلام نے جسم، کپڑے اور جگہ کی طہارت اور صفائی کو اپنے شرعی احکامات کا جزء لا ینفک قرار دیا ہے، جو کہ بحیثیت انسانی طرز عمل اور تہذیبی قدر کے اس کی اہمیت کے مناسب ہے۔ اسلام نے چند آداب کی ترغیب دی ہے جو انسان کو ایک عمدہ اور پاکیزہ وضاقت کا حامل بنا دیتے ہیں کہ لوگ اس سے دور نہیں بھاگتے۔ اللہ نے ان مومنین کی تعریف کی ہے جو اپنے جسموں اور اپنے ظاہر و باطن کو پاک کرنے کی پابندی کرتے تھے۔ اللہ تعالی نے فرمایا، ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، بے شک اللہ بہت توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے اور خوب پاکیزگی اختیار کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالی پاک ہے، پاکی کو پسند کرتا ہے، اور فرمایا، پاکیزگی آدھا ایمان ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا جس کے بال بکھرے ہوئے ہیں، تو آپ نے فرمایا، کیا اس شخص کے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کے ذریعے اپنے بالوں کو سنوارے؟ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور شخص کو دیکھا جس کے جسم کے گندے کپڑے تھے، تو آپ نے فرمایا، کیا اس کے پاس ایسی چیز نہیں ہے جس سے اپنے کپڑے دھوئے؟ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دانتوں کی صفائی کی ترغیب دی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ انسان کے منہ سے عمدہ خوشبو آئے اور وہ اپنے دوسرے بھائی کو اپنے منہ کی بدبو کی وجہ سے تکلیف نہ ہو کہ لوگ اس سے دور ہو جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میں اپنی امت یا لوگوں پر دشوار نہ سمجھتا تو میں ضرور انہیں ہر نماز کے ساتھ مسواک کرنے کا حکم دیتا۔ اسی طرح ان آداب میں سے باہمی مکالمے کے آداب بھی ہیں۔ مکالمہ باہمی تعارف اور افکار و نظریات کی اصلاح کرنے کا ذریعہ شمار ہوتا ہے۔ اسلام نے بغیر کسی پریشانی اور پابندی کے حق اور ہدایت تک رسائی حاصل کرنے کے لیے تمام لوگوں کے درمیان باہمی مکالمے کے دروازے کو کھولا ہے، لیکن باہمی مکالمہ دوسرے کے بارے طعن و تشنیع کرنے یا ان کا مذاق اڑانے یا ان کی تذلیل کرنے سے دور ہونا چاہیے۔ اللہ تعالی نے فرمایا، وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَن، اور ان سے بحث ایسے انداز سے کریں جو نہایت عمدہ ہو، اور دوسری جگہ فرمایا، وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَن، اور آپ میرے بندوں کو فرما دیں کہ وہ ایسی بات کیا کریں جو بہتر ہو۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن نہ تو لان تان کرنے والا ہے اور نہ ہی فحشگو اور گھٹیا گفتگو کرنے والا ہے۔ باہمی مکالمہ صورتحال کے تقاضے کا لحاظ رکھتے ہوئے حقیقت پسندی اور علم کی بنیاد پر اچھے طریقے سے ہونا چاہیے۔ خبروں کی تحقیق کرنا اور ان کو آگے نقل کرنے میں آہستہ روی اختیار کرنا بھی ان آداب میں شمار ہوتا ہے۔ اللہ تعالی نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالت فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین۔ اے ایمان والو،
اگر تمہارے پاس کوئی فاسق کوئی خبر لے کر آئے تو خوب تحقیق کر لیا کرو، ایسا نہ ہو کہ تم کسی قوم کو لا علمی کوئی تکلیف پہنچا پائی ہو پھر تم اپنے کئے پر پچھتاتے رہو۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آہستہ روی اللہ کی طرف سے ہے اور جلد بازی شیطان کی طرف سے ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی کے لیے یہ جھوٹ ہی کافی ہے، آدمی کے لیے یہ جھوٹ ہی کافی ہے کہ وہ ہر سنی بات کو آگے بیان کر دے۔ افواہیں نہ پھیلانا اور اسی میں ہی مشغول نہ رہنا بھی ان آداب میں سے ہے، کیونکہ اس کو بار بار بیان کرنا ہی اس کو عام کرنے اور پھیلانے میں کردار ادا کرنا ہے۔ جھوٹی اور من گھڑت باتیں زیادہ عام ہو جاتی ہیں جب انہیں بیان کرنے والی زبانیں، سننے والے کان اور قبول کرنے اور ان کی تصدیق کرنے والے لوگ ملے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اِذْ تَلَقَّوْنَهُ بِأَلْسِنَتِكُمْ وَتَقُولُونَ بِأَفْوَاهِكُمْ مَا لَيْسَ لَكُمْ بِهِ عِلْمٌ وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا وَهُوَ عِندَ اللَّهِ عَظِيمٌ، جب تم اس بات کو اپنی زبانوں پر لاتے رہے اور اپنے منہ سے وہ کچھ کہتے رہے جس کا تمہیں کوئی علم نہ تھا اور تم اس کو معمولی بات خیال کر رہے تھے حالانکہ وہ اللہ کے حضور بہت بڑی ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ اور روز آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ دے، جو اللہ اور روز آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنے مہمان کی عزت و توقیر کرنی کرے، اور جو اللہ اور روز آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ اچھی بات کہے یا خاموش رہے۔ اسلام نے جن عام آداب کی تعلیم دی ہے ان میں سے ایک ادب آواز کو پست رکھنا ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان بالخصوص اپنے سے بلند مرتبہ اور معزز و مکرم شخصیت کی موجودگی میں آدھی مقدار سے اپنی آواز کو بلند نہ کرے۔ قرآن کریم میں لقمان حکیم کی وصیتوں میں مذکور ہے، وَقَصِدْ فِي مَشِيكَ وَاغْضُضْ مِن صَوْتِكَ إِنَّ أَنْكَرَ الْأَصْوَاتِ لَصَوْتُ الْحَمِيرِ، اور اپنے چلنے میں میانہ روی اختیار کر اور اپنی آواز کو پست رکھا، بے شک سب سے بری آواز گدھے کی آواز ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کی تعریف کی ہے جو اپنی آوازوں کو پست رکھتے ہیں اور بالخصوص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پست رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة واجر عظيم، بے شک جو لوگ رسول اللہ کی بارگاہ میں اپنی آوازوں کو پست رکھتے ہیں یہی وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ نے تقوی کے لیے چن کر خاص کر لیا ہے، انہی کے لیے بخشش ہے اور اجر عظیم ہے۔ ان آداب میں سے ایک ادب بھٹکے ہوئے کی رہنمائی کرنا ہے، اس کا مطلب اس کی صحیح راہ کی طرف رہنمائی کرنا یا اس کے ساتھ کسی رہنما کو بھیجنا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، راستوں میں مات پائت ہو، صحابہ نے عرض کی، اے اللہ کے رسول، ہماری یہ نشست گاہیں ضروری ہیں جن میں ہم بات چیت کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تمہارا یہ بیٹھنا ضروری ہی ہے تو رستے کو اس کا حق دو۔ انہوں نے عرض کی، اس کا حق کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نگاہیں نیچے رکھنا، تکلیف دہ چیز کو دور کرنا، سلام کا جواب دینا، نیکی کا حکم دینا، برائی سے روکنا اور بھٹکے ہوئے کی رہنمائی کرنا۔ برادران اسلام، اسلام میں کچھ اور آداب بھی ہیں جو بڑی اہمیت کے حامل ہیں اور ایک مسلمان کا ان سے متصف ہونا ضروری ہے۔ ان آداب میں سے مظلوموں کی مدد کرنا ہے، اسلام نے اسے افضل ترین اور اعلیٰ ترین اعمال میں شمار کیا ہے۔ ابو ذر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
ہر وہ دن جس میں سورج طلوع ہوتا ہے اس میں مومن کو صدقہ دینا ہے۔ عرض کی گئی، اے اللہ کے رسول، ہمارے پاس صدقے کے لیے مال کہاں ہے جس کے ذریعے ہم صدقہ کریں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نیکی کے دروازے بہت زیادہ ہیں، تسبیح و تحمید، تکبیر و تحلیل، نیکی کا حکم دینا، برائی سے روکنا، تمہارا رستے سے تکلیف دہ چیز دور کرنا، بہرے کو بات سمجھنا، اندھے کو راہ بتانا، اپنی ضرورت کو پورا کرنے کی کوشش کرنے والے کی رہنمائی کرنا، ضرورت مند مظلوم کے ساتھ اپنے قدموں سے چل کر اس کی مدد کی کوشش کرنا، کمزور شخص کی مدد کرنا، یہ سب کا سب تیری طرف سے اپنے اوپر صدقہ ہے۔ صحیح ابن حبان۔ اسی طرح ان آداب میں سے کمزوروں اور ضرورت مندوں کی مدد کرنا۔ سماجی کفالت زندگی میں توازن پیدا کرنے کے لیے غریب شخص سے پہلے امیر شخص کے لیے فائدہ مند ہے۔ اس کی دلیل امام علی رضی اللہ عنہ کا یہ فرمان ہے، اللہ تعالی نے امیر لوگوں کے اموال میں غریبوں کا رزق فرض کیا ہے، غریب آدمی صرف امیر آدمی کے بخل اور لالچ کی وجہ سے ہی بھوکا رہتا ہے اور اللہ تعالی اس کے بارے میں ان سے سوال کرنے والا ہے۔ یہ سرپرستی قومی سرمایے میں ایک بہت بڑا اضافہ ہے کہ ان کی سرپرستی اور دیکھ بھال کرنا ان کا حق اور معاشرے کا فرض ہے۔ بے شک اللہ کریم شکستہ دلوں کے قریب ہے، اس کے بندوں پر رحم کرنے والوں پر بڑا مہربان ہے، اس کی برگاہ میں کوئی نیکی حقیر نہیں ہے، اگرچہ وہ اچھی بات ہی کیوں نہ ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم کسی نیکی کو حقیر مت سمجھو، اگرچہ وہ نیکی تمہارا اپنے بھائی کو خندہ پیشانی کے ساتھ ملنا ہی کیوں نہ ہو۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے کمزور لوگوں کی وجہ سے ہی تمہاری مدد کی جاتی ہے اور تمہیں رزق دیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس وقت تک اپنے بندے کی مدد کرتا رہتا ہے جب تک وہ بندے اپنے بھائی کی مدد کرتا ہے۔ اور ان آداب میں سے ایک ادب بزرگ آدمی کا احترام کرنے، اس پر شفقت و مہربانی کرنے اور اس پر دست درازی نہ کرنے کے ذریعے اس کی عزت و توقیر کرنا ہے۔ اس کے پرہاپے اور اسلام میں سبقت لے جانے کا لحاظ رکھنا، اس کی قدر و منزلت کو پہچاننا اور بڑا شخص بھی چھوٹوں پر رحمت و شفقت کرنے اور اس کے ساتھ نرمی برتنے کا پابند ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مسلمان بزرگ شخص کا احترام کرتا ہے، اللہ کریم اس کے ہم عمر لوگوں میں سے اس کا احترام کرنے والا شخص مقرر کر دیتا ہے۔ اور یہ اسلام کی عظمت، اس کی رحمت و نرمی، اس کے عدل و انصاف اور اس کا انسان کی عزت و تکریم کا اہتمام کرنے کے مظاہر ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بزرگ شخص، حامل قرآن اور عادل حاکم کے ساتھ ادب کو حق سبحانہ وتعالی کی تعظیم و توقیر کا ایک مظہر قرار دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، بزرگ مسلمان، معتدل حامل قرآن اور عادل بچہ کی عزت و توقیر کرنا در حقیقت اللہ تعالی کی تعظیم و توقیر کرنا ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، وہ شخص ہم میں سے ہی نہیں ہے جس نے ہمارے چھوٹے پر رحم نہ کیا، ہمارے بڑے کا احترام نہ کیا، نیکی کا حکم نہ دیا اور برائی سے نہ روکا۔ اسلام کی سماحت و رواداری کی صحیح سمجھ یہ شرط نہیں لگاتی کہ وہ بزرگ شخص مسلمان ہو۔ مذکور ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک یہودی گھرانے پر صدقہ کیا اور یہ برقرار رکھا جائے گا۔ سیدنا عمر بن عبدالعزیز بصرہ میں اپنے گورنر کے نام خط لکھتے ہیں کہ تم اپنے ہاں ان ذمی لوگوں کو دیکھو جو عمر رسیدہ ہو گئے ہیں اور ان کی قوت کمزور ہو گئی ہے اور ان کے پاس کمائی کے ذرائع بھی نہیں رہے، اور ان کے لیے بیت المال سے اتنا وظیفہ مقرر کر جو ان کے لیے کافی ہو۔ معاشرے کا اپنے پیٹوں پر حق ہے کہ وہ اس کی عام مصلحتوں کا خیال رکھیں۔ اگر ہم مثال کے طور پر
بڑھتی ہوئی آبادی کا مسئلہ کو لیں تو ہم دو باتوں کی تاکید کرتے ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ بعض لوگ اپنے آپ کو دیکھتے ہیں جب وہ مالی طور پر غنی اور قدرت رکھتے ہوں، حالانکہ یہ صرف مالی قدرت و استطاعت ہی نہیں ہے بلکہ یہ مالی، تربیتی اور دیکھ بھال کے تمام پہلوؤں کو شامل قدرت و استطاعت ہے، اور نہ ہی یہ صرف شخصی قدرت و استطاعت ہے بلکہ یہ ایک ایسا کام ہے جو افراد کی صلاحیتوں کو تجاوز کرتے ہوئے ان خدمات کو مہیا کرنے میں ملکوں کے وسائل تک پہنچ جاتا ہے۔ جن خدمات کو ایک فرد کا بذات خود اپنے لیے بھی مہیا کرنا ناممکن ہے۔ ملکوں کے ذرائع ایک اہم عامل ہے جس کو آبادی کی تمام پہلوؤں میں اپنے پیش نظر رکھنا ضروری ہے۔ جو شخص صرف اپنے لیے جیے وہ تو پیدا ہونے کا بھی مستحق نہیں ہے۔ جو شخص صرف اپنے لیے جیے وہ تو پیدا ہونے کا بھی مستحق نہیں ہے۔ غیر منظم بڑھتی ہوئی آبادی کے اثرات صرف افراد اور خاندانوں پر ہی مرتب نہیں ہوتے بلکہ یہ ان ممالک کے لیے بہت بڑا خطرہ بن جاتے ہیں جو آبادی کے مسائل کو حل کرنے میں علم کے ذرائع اختیار نہیں کرتے۔ اس مسئلہ میں تنگی اور وسعت کو ملکوں کے حالات اور ان کے عام وسائل سے الگ کر کے صرف افراد کے معیار پر نہیں پرکھا جا سکتا۔ دوسری بات یہ ہے کہ مضبوط کم آبادی اس کمزور اور نحیف زیادہ آبادی سے زیادہ بہتر ہے، جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ یہ سیلاب کے پٹوں اور تنکوں کی طرح ہے، کیونکہ کثرت آبادی کمزوری یا جہالت یا تہذیب کی گاڑی سے پیچھے رہ جانے کا سبب بنتی ہے، اور یہ ایک ایسا بھاری بوجھ ہے جسے ریاست کے ذرائع آمدنی اور وسائل برداشت کرنے اور اس کے تقاضوں کو پورا کرنے کے متحمل نہیں ہے۔ یہ کثرت جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیلاب کے پتے اور تنکے قرار دیا ہے، ان میں کوئی فائدہ یا نفع نہیں ہے بلکہ یہ کثرت نقصان دہ ہے۔ اے اللہ، ہمیں اعلیٰ اخلاق کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔